السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میرے موضوع کا ٹاپک میڈیا والے ہیں. میں تمام میڈیا والوں سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا کے لیے اللہ سے ڈرو اور تبلیغ والوں کے خلاف کوئی سازش نہ کرو. جھوٹ تو تمہارا پہلے سے بھی مشہور ہے, معروف ہے, اور جھوٹ کو اتنا آگے نہ بڑھاؤ کہ تبلیغ والے بھی تمہارے جھوٹ کی لپیٹ میں آ گیا. تبلیغ ایک ایسی جماعت ہے کہ سارے فرقوں سے, ساری سیاسی پارٹیوں سے بالا تر ہے. یہ اس نبی کا کام کرنے والے ہیں جس کے تمام مکہ کے مشرکین کافر اس کے خلاف تھے, لیکن اس کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ محنت شروع کی تو بڑے بڑے کافر اس کے مقابلے میں آئے. اللہ نے اس سب کو ریزہ ریز کر دیا اور حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کو غالب فرما دیا. اور اللہ پاک نے اس دین عالی کی ذمہ واری لیا کہ اس دین کی حفاظت اللہ خود کریں گے. لہذا میرا تمام میڈیا والوں سے درخواست ہے, مؤدبانہ عجزانہ ریکویسٹ ہے کہ تبلیغ والوں کی بد دعا سے بچ رہو. اگر تبلیغ والوں کی بد دعا کے زد میں آ گئے ہو تو سات پشتوں تک تباہ و برباد ہو جاؤ گے. پھر پچھتاؤ گے, لیکن پچھتانا کام نہیں آئے گا. یہ سے نہ دیکھو جو 94 سال سے ایک محنت چلی آ رہی ہے, لوگوں کی زندگیاں بدل رہی ہے. ڈاکو, قاتل, زانی, شرابی سارے اللہ کے سامنے سجدے پہ پڑ رہے ہیں, لوگوں کی زندگی بدل رہی ہے. ارے شرم کی بات ہے, چند پیسوں کی خاطر آپ لوگ تبلیغ کے خلاف بول پڑے. ارے بولو, لیکن جب تبلیغ والوں نے ہاتھ اٹھا لیا اور تمہارے خلاف اللہ کے سامنے اپنا درخواست پیش کر دیا, تو ان میں ایسے لوگ ہیں کہ ان کے ہاتھ خالی واپس نہیں ہوتے. اس لیے میں آپ میڈیا والوں کو خبردار کرتا ہوں, میں 25 سال سے تبلیغ کر رہا ہوں, میں نے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا, اللہ کے ولی اس میں موجود ہے. تبلیغ کرو یا نہ کرو, لیکن تبلیغ کے خلاف سازش کرنے والے برباد ہو جائیں گے, بچ کے رہو. مفتی نعیم صاحب نے کہہ دیا, اگر اس کا اشارہ ہم کو ملنا چاہیے. پھر دیکھ تبلیغ والے کی بد دعا کیا کرتی ہے. خدا سے ڈرو, یہ جو ہمارے اوپر حالات آئے ہوئے اس کا سب مل کے مقابلہ کرے. آج جو ہمارا ملک پاکستان, پیارا پاکستان, ہر قسم کے خطرات سے بچ رہا ہے, یہ صرف یہ دینی ادارے ہے. یہ جو طلباء چٹائیوں پہ بیٹھ کے اللہ کی کلام پڑھتا ہے, قال اللہ قال رسول پڑھتے ہیں, یہ تبلیغ والے جو اپنی کندھوں پہ بستر اٹھا کے مارے مارے پھر رہا ہے, تم لوگ تو خراٹے لے کے سو رہے ہو, لیکن تبلیغ والے ساری رات تم لوگوں کے لیے رو رہا ہے. اس لیے تو طارق جمیل صاحب فرماتے ہیں, ایک ہوک سی دل میں ہوتی ہے, ایک درد جگر میں ہوتی ہے, ہم رات کو اٹھ اٹھ روتے ہیں جب سارا عالم سوتے ہیں. تبلیغ والے تو سب کے لیے مانگتے ہیں, تم لوگ جو سازشیں کر رہا ہے, خدا کے لیے اپنے آپ پہ قابو پالو. تبلیغ کی مثال پہاڑ جیسی ہے, پہاڑ سے جو اپنا سر ٹکرائے گا نا تو اپنا سر توڑے گا, پہاڑ کا کچھ نہیں کر سکتے. بڑے بڑے بادشاہ آئے, بڑے بڑے مغرور آئے, تبلیغ والوں کو چیلنج دیا, تبلیغ والوں کو جو ہے نا دباؤ میں لایا کہ اجتماع نہ کرو, یہ نہ کرو, یہ نہ کرو, لیکن تبلیغ والوں کی نظر اس بادشاہ پر ہوتی ہے جو آج یہ پوری دنیا پر حال لائے ہے, اور ساری دنیا اس سے عاجز ہے. وہ قوت والا ہے, وہ طاقت والا ہے. تبلیغ والے اسباب کو لے کے نہیں چلتے, تبلیغ والا اللہ کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. تو اس لیے میری درخواست ہے کہ بچ کے رہنا, برباد ہو جاؤ گے. یہ تمہارا یہ جو نام و ناموس, یہ تمہارا شہرت, یہ تمہارا جاہ و جلال, یہ سارا مٹی میں مل جائے گا. اس لیے میرے درخواست ہے, میں اس لیے میسج اردو میں کر رہا ہوں تاکہ سارے میڈیا والوں کو سمجھ آ جائے اور وہ اپنے حرکتوں سے باز آئے. تم لوگوں کو میں کیا بتاؤں, آخر تم لوگوں نے تبلیغ والوں کو بھی معاف نہیں کیا. تم لوگوں نے کون سا دینی ادارہ چھوڑا جس کے اوپر تم لوگوں نے تومتوں کے دبے نہیں لگایا. لیکن اللہ کی غیرت کو جوش میں نہیں لانا کہ تم ایک ایک کو چھن کے اور ختم کر دے. توبہ کرو, استغفار کرو, معافی مانگو کہ آئندہ
हम तबलीग के खिलाफ नहीं बोलेंगे, तबलीग के खिलाफ साजिश नहीं करेंगे, चाहे पूरी दुनिया क्यों ना मिले। अगर बोलोगे भी तो कुछ भी नहीं कर सकोगे। तबलीग का चलाने वाला अल्लाह है। अल्लाह कौन चलाता है? अल्लाह चलाते हैं। इसके साथ अल्लाह की मदद है, इसके साथ अल्लाह की ताकत है, पूरा कुव्वत ताकत अल्लाह का इस काम के साथ है। हाँ, तबलीग वालों के साथ नहीं है, इस काम के साथ अल्लाह की मदद है। ये रेवण की चारदीवारी के अंदर, हाँ, जो तबलीग वाले रहते उनके साथ अल्लाह की मदद नहीं है। वहां पर जो आमाल होता है उन आमाल के साथ अल्लाह की मदद का वादा है। तो इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है कि बच के रहो, और ये साजिशें तुम्हारे सब नाकाम हो जाएंगे। लेकिन तबलीग वालों को इस चीज पे मजबूर न करो कि वो तुम्हारे और तुम्हारे साथ इस मिशन में जितने भी शरीक है उसके खिलाफ हाथ उठाए। ऐसे नहीं, फिर भी तुम हमारे कौम के हो, हमारे भाई हो, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हो, हम सब की खैरख्वाही चाहते हैं। ये छोटा सा मैसेज आपकी खिदमत में पेश किया। रिक्वेस्ट है कि जितने भी ये बात सुने ये सब सवाब की नीयत से आगे शेयर करें ताकि सबके कानों तक ये बात पहुंच जाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।